الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. مجھے امید ہے کہ سب بہن بھائی خیر خیریت سے ہوں گے، خوش باش ہوں گے، اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. آج ہم موجود ہیں جی میرپور آزاد کشمیر میں. میرے بیک سائڈ پر آپ کو نظر آ رہے جی کھاڈی، جو کہ میرپور آزاد کشمیر کا ایک بڑا خوبصورت اور بڑا مشہور برانڈ ہے. تو آج میرپور میں ایک نئے برانڈ کی اوپننگ ہوئی ہے، اس برانڈ کا نام ہے جی ایتھنک، جو کہ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت لوکیشن پر اس کی جو ہے نا شاپ ہے. تو ماشاءاللہ چلتے ہیں آج اس کا وزٹ کریں گے. ویڈیو کو لائک کریں، اچھا سے کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور چلتے ہیں آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں جی. برانڈ کی جو ہے نا آپ کو لوکیشن وغیرہ بتاتے ہیں جی. جب یہاں پر کھاڈی کے پاس آئیں گے نا، یہاں سے ایک روڈ آگے کی طرف جا رہی ہے، ہار روڈ ہے، ایک روڈ نیچے چوک شہیدان کی طرف جا رہی ہے. آپ نے نیچے کی طرف نہیں جانا، آپ نے ادھر آگے کی طرف جانا ہے، ٹھیک ہے. تھوڑا سا آگے جائیں گے، ٹھیک ہے. یہ ایک آگے جو ہے نا من اینڈ سلوا ریسٹورینٹ ہے، اس کے آگے ایک پارک ہے، پرانا پارک ہے، اس کے سامنے جو ہے نا اس برانڈ کی لوکیشن ہے. ساتھ جو ہے نا پاک کشمیر کالج ہے. تو یہ روڈ جو ہے نا آگے جا رہی ہے میگا مارٹ کی طرف. تو یہ سامنے قائد اعظم پلازا ہے جی. تو چلتے ہیں ہم اس کے پاس، تو باقی کے نظارے نزدیک سے آپ کو دکھاتے ہیں. باقی جی ماشاءاللہ ہمیں بہت ہی پیارے بھائی ملے ہیں جی. بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ عدیل بھائی. ماشاءاللہ جی چیک کریں، غبارے سیل کر رہے ہیں. تو ضرور آپ کے بچے ساتھ ہوں تو لازمی جو ہے ان بھائی سے یہ غبارے لیں. لائٹنگ والا غبارہ، لائٹ والا، ادھر بٹن لگا ہوا ہے، بند بھی ہو جاتا ہے، سیل پڑتے ہیں، سیل چینج ہو جاتا ہے، پلاسٹک لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، کتنے کے دے رہے ہیں یہ آپ؟ 300 روپے کا دیتے ہو، 250 لگا دیں. 300 روپے کا دیتے ہیں تو جو ہماری ویڈیو دیکھ کے آئے گا 250 لگا، اس سے کم یار 200 لگا لوں گا. ٹھیک ہے، ہماری ویڈیو کو جو دیکھ کے آئے گا ابراہیم رافی جو نام لے گا نا، آپ نے 200 روپے کا دینا. ٹھیک ہے، کوئی بچہ دیکھ رہا ہے جی، آپ نے میرا نام لینا ہے تو یہ بھائی آپ کو سستا ڈسکاؤنٹ میں جو ہے نا چیز مل جائے گی. کہاں کہاں جاتے ہو، کہاں کہاں پر ہوتے ہو ویسے؟ یہ نفیس سے لے کے جی جی ملک جوس دکھا. اچھا، یہ اس کے سینٹر میں آپ گھومتے پھرتے رہتے ہو. کھاڈی کے پاس ملیں گے جی بھائی، ملک جوس کے پاس ملیں گے اور نفیس کے پاس ملیں گے. ماشاء اللہ جی، یہ چیک کریں ان کے پاس یہ غبارے جی لائٹنگ والے، بالکل جی لاویو ہو گیا. جی تو ہم ایتھنک برانڈ کے باہر آ گئے. یہ ہے جی ایتھنک. تو اس کی لوکیشن وغیرہ تو آپ کو بتا دیے. یہ سامنے جو ہے نا کھاڈی ہے اور یہ ہے جی پاک کشمیر کالج. تو یہ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت جگہ پر جو ہے انہوں نے جو ہے نا یہ برانڈ لایا جی اپنا، اور بڑی خوبصورت جو ہے نا اس کی بلڈنگ ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت. یہ سامنے آپ کو اس کا لوگو نظر آ رہا ہے، یہ والا، یہ اس کا لوگو ہے. اور یہ باہر لکھا ہوا جی ایتھنک. ایتھنک کیا پتہ کیا چیز ہے یار، پٹھے سیدھے نہ رکھ لینا کیا جی. بالکل صحیح بھایا، باقی تک نے سو کہ یہ جو ہے نا پہلے تقریباً ہم آئے تھے اس ٹائم تو کافی زیادہ رش تھا، وہ آپ کو تھوڑا سا میں کلپ دکھاتا ہوں جی. جی تو ہم اتنی برانڈ کے باہر آ گئے، تو رش چیک کریں. آج اس کی اوپننگ ہوئی ہے تو بہت زیادہ عوام کا رش ہے. یہ جو رکشے ہیں جی یہاں پر جو کہتے ہیں سب سے زیادہ جو میرپور میں گاڑی پائی جاتی ہے وہ سب سے زیادہ جی رکشہ یہاں پر. باہر دیکھیں جی کتنے زیادہ کھڑے ہیں جی. تو عوام کا بہت زیادہ رش ہے جی آج، یہ چیک کریں. جی تو وہ والا آپ نے کلپ دیکھا، وہ تقریباً ساڑھے آٹھ کا وہ کلپ تھا. تو ابھی تقریباً ٹائم ہو رہا ہے 11:30. ابھی تو عوام کا اتنا رش نہیں ہے، عوام چلی گئی ہے، لیکن اس ٹائم بہت زیادہ رش تھا عوام کا. تو باقی یہ جو چھوٹے آ رہے ہیں جی، ان کو ایک نیا ٹھیا جو ہے مل گیا. السلام علیکم، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہو؟ نو جگہ لگ گیا صحیح ہوں نا، بکی بھی ہے چیز کوئی نہ، خوش ہے نہیں یار. لوگ کپڑے انہیں آئے دیں، یہ چیزیں انہیں سونگوں. اچھا کیا کیا چیز رکھی ہے؟ ارے پیچھا ہو، پیچھا ہو، رکشے جان دو. نکے نکے تھے کٹھے ہوئے، پہلے نفیس نے باہر ڈیرا لایا سی، اس بعد کھاٹی نے بعد اون، ایک نیا برانڈ اوپن ہو گیا اون. اچھا آجو جی، آجو جی. باقی جی یہ ہے جی ایتھنک برانڈ. تو ہم اندر نہیں جائیں گے، ہماری بہت ساری مائیں بہنیں آئی ہوئی ہیں، تو کیمرے میں آج تھوڑا مسئلہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، ہم اندر جا کے نہیں آپ کو وزٹ کریں گے. اندر بس لیڈیز کے کپڑے جو ہے نا ہمارے بھائیوں کے لیے کوئی چیز نہیں اندر سے ملے گی، صرف لیڈیز کا یہ برانڈ ہے، لیڈیز کی چیزیں ملیں گی. یہ سامنے سے آپ کو تھوڑا بہت دکھا دیتے ہیں، یہ بچوں کے کپڑے پڑے ہوں جی، وہ اوپر بھی. Thank you.
जो सुन रहा है जी वो इस ब्रांड का वो लाजमी इस पर चक्कर लगा रहा है, ये चेक करें जो गाड़ियों का बहुत ज़्यादा रश है जी, ये चेक करें आवाम। हर बंदे की कोशिश है कि इस ब्रांड पर आएँ तो जो है ना कोई चीज़ लेके जाएँ, कोई सेल शेल लगी, लेकिन सेल शेल ही इनका जो होता है रेट वही रेट जो है मिल रहा है। तो बाकी एक और चीज़ बताना चाहता हूँ आपको मैं, कि यहाँ पर हमें एक भाई मिले जी, तो वो अपनी फैमिली के साथ आए थे, उनको हमने पूछा जी कुछ चीज़ ली है कोई ना, वो कह रहे हैं कि यार हम अंदर गए फैमिली के साथ तो मर्दों के लिए कोई चीज़ ही नहीं है, तो मैं अपनी फैमिली के साथ गया हूँ, मुझे कोई चीज़ को नहीं पसंद मतलब मिली नहीं, तो मैंने कहा फैमिली को चलो यार मेरी चीज़ नहीं है तो आप भी नहीं लेंगे। आज आपको विजिट कराया जी एथनिक ब्रांड का, जो मीरपुर आज़ाद कश्मीर में एक नया ब्रांड आया, आज ही उसकी ओपनिंग हुई है, और इतना ज़्यादा रास्ता कोई आवाम घर में नहीं रुकी, सारी जो है आवाम एथनिक ब्रांड पर पहुंच रही है। तो बाकी जो है ना हमने अंदर जाके आपको विजिट नहीं कराया, इसलिए कि हमारी माएँ बहनें आई हुई थी, तो हम नहीं ये समझे कि उनको कैमरे में लाया जाए, कोई ना कोई बंदा जब कैमरा लेके जाएंगे कोई ना कोई बंदा कैमरे में आ जाता है, तो इस वजह से आपको बाहर का विजिट कराया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम कभी मौका मिले तो ज़रूर वीडियो बनाएंगे। तो बाकी इस तरह की कोई भी वीडियो कोई हमारा भाई बनवाना चाहता है हमसे रब्ता करें, हमारा नंबर नीचे शो हो रहा है आपको, तो इस वीडियो को लाइक कर लें, अच्छा से कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं एक नई वीडियो में, फिर ये मान लीजिए।